बेल बजाओ और समा की खबर से बाखबर हो जाओ। तो इससे क्या होगा? खबरें हो या रीएनैक्टमेंट या हो सुबह सवेरे के टोटके, समा की खबर चाहिए तो बेल बजाइए। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़िशान मलिक और आप देख रहे हैं प्रोग्राम आवाज़। नाज़रीन, सियासत में इस वक्त जो हलचल मची है वो किसी तौर भी कम होने का नाम नहीं ले रही। 45 दिन के लिए वज़ीर आज़म बने शाहिद खाकान अब्बासी और उसके बाद ये प्लान तो है मुस्लिम लीग नवाज़ का कि शहबाज शरीफ साहब यानी 120 से इलेक्शन लड़कर काबीना का हिस्सा बनेंगे और नेशनल असम्बली के मेंबर बनने के बाद वज़ीर आज़म बनेंगे। लेकिन मुस्लिम लीग नवाज़ के अंदर बहरहाल आवाज़ें मौजूद हैं कि वो पंजाब तक ही रहें और ख़ास तौर पर जो उनको और पंजाब को लाज़िम मलज़ूम करार देते हैं राना सनाउल्लाह साहब, उनसे जानेंगे कि वो ऐसा क्यों समझते हैं। उसके साथ साथ आयशा गुलेरिया जो कि अब PTI की रुकन या रहनुमा नहीं रही, उन्होंने बहुत संगीन इल्ज़ामात आयद किए हैं इमरान खान साहब और उनके इर्द गिर्द लोगों पर। इस पर बहुत से सवालात भी खड़े हो गए हैं। उनके इल्ज़ामात पर PTI क्या मौक़िफ़ रखती है, ये जानेंगे डॉक्टर आरिफ अलवी साहब से। लेकिन सबसे अहम खबर आज की कि आज वफाकी काबीना यानी शाहिद खाकान अब्बासी नए वज़ीर आज़म की काबीना ने हलफ उठाना था, मगर सारी क़यादत सर जोड़कर बैठी मरी में वज़रा के नामों पर इत्तफाक नहीं हो सका। इसकी क्या वजह बनी, आइंदा का लाहे अमल क्या होगा, इस बारे में बात करने के लिए मुस्लिम लीग नवाज़ रहनुमा जनाब एहसन इकबाल साहब मेरे साथ मौजूद हैं। एहसन इकबाल साहब, बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। क्या वजह बनी सर, क्यों नहीं वज़रा के नामों पर इत्तफाक हो सका? क्या सब अच्छा नहीं है पार्टी के अंदर? देखिए, पहली बात तो यह है कि आपने जैसे देखा कल शब वज़ीर आज़म का जो कल आफ्टरनून में इंतखाब हुआ और उसके बाद उन्होंने हल्फ लिया कल रात, पाकिस्तान की तारीख में एक नई मिसाल मुस्लिम लीग ने कायम की कि एक स्मूथ ट्रांजिशन हुई। इस ओहदे के लिए कोई उम्मीदवार नहीं थे, पार्टी ने जिसको नामजद किया उनको सब ने सपोर्ट किया और कितने बड़े अफलातून और जो बुकरात थे वो ये कह रहे थे कि अब मुस्लिम लीग नून में पता नहीं 6 धड़े बनेंगे, 5 धड़े बनेंगे। ये सब अफवाहें दम तोड़ गईं और पार्टी ने मुकम्मल इत्तफाक और इत्तेहाद के साथ इस ट्रांजिशन को मुकम्मल किया। अब कल रात ही वज़ीर आज़म ने हलफ उठाया है, तो आज कोई तयशुदा प्रोग्राम नहीं था काबीना का। उन्होंने आज जैसा कि खुद कहा है कि 1-2 रोज़ के अंदर मुशावरत का अमल मुकम्मल होके इम्कान है कि कल शाम को या परसों सुबह तक इंशाअल्लाह ताला जो नई वफाकी काबीना है प्राइम मिनिस्टर की वो हल्फ उठा लेगी। सर, आपने कहा कि जो मुखालिफिन कह रहे हैं कि पार्टी जो है उसमें धड़ेबंदी है, इमरान खान साहब ने भी कहा है टूट फूट का शिकार है। उसके अलावा जो वज़ीर आज़म बने हैं शाहिद खाकान अब्बासी, फवाद चौधरी जो कि तर्जुमान है PTI के, उन्होंने उन्हें रेलू कट्टा वज़ीर आज़म करार दिया और यही कहा जा रहा है कि अभी भी वही लाइन फॉलो कर रहे हैं और सिर्फ चेहरा या नाम बदला है, असल में तो सब कुछ वैसा ही चल रहा है। मैं समझता हूं कि अगर आप फवाद चौधरी साहब के किसी जुमले पे मुझे कमेंट करने के लिए कहेंगे तो मैं उसे अपनी तजलील समझूंगा, क्योंकि जिस तरह की वो इमरान खान साहब ने जो कहा है उस पर जवाब दे दीजिए कि टूट फूट का शिकार है पार्टी। इमरान खान साहब रवादारी का तकाजा है कि ऐसी जबान इस्तेमाल ना की जाए। सही, हमारी सियासत में शाइस्तगी का तकाजा है कि हमारे जो अल्फाज हैं वो मुनासिब हों। उनकी सतह की मैं गुफ्तगू नहीं कर सकता, लिहाजा मैं उनके किसी कलाम पे तबसरा करना भी मुनासिब नहीं समझता। और सर, इमरान खान साहब जो कहते हैं कि पार्टी यानी नून लीग टूट फूट का शिकार, और यही कहा जाता है कि इसमें वक्त लगेगा। तज्जियाकार भी अक्सर तज्जियाकार कहते हैं कि चूंकि बहुत बड़ी पार्टी है, बहुत पुराना जो है इसमें लोग मौजूद हैं, तो बड़ा वक्त लगेगा। लेकिन बहरहाल अंदर इख्तलाफात और टूट फूट मौजूद है, इसकी जरा वजाहत कर दीजिए। देखिए, पहली बात तो यह है कि इन ख्वाहिशात पे कोई पाबंदी नहीं लगा सकता। इमरान खान साहब की ये ख्वाहिशात हो सकती हैं लेकिन हकीकत नहीं है। मुस्लिम लीग नून एक बहुत फुलादी जमात बन चुकी है, इसमें लीडरशिप बहुत मजबूत है और जो हमारे पार्लियामेंटेरियंस हैं, आपने देखा कि किस इत्तफाक और यकजहती का उन्होंने मुजाहरा किया जब सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद उसका इजलास हुआ। किसी भी जमहूरी पार्टी के अंदर इख्तलाफ राय रखना उस जमहूरी निज़ाम का हिस्सा होता है। पॉलिटिकल पार्टीज आर नॉट लाइक मिलिट्री बटालियंस या मिलिट्री एकेडमीज
کہ جہاں پہ سب یس سر کریں یا نو سر کریں. ایک جمہوری کلچر کے اندر یہ اس کا حصہ ہوتا ہے کہ آپ اپنی رائے رکھ سکتے ہیں، لیکن جب فیصلے کیے جاتے ہیں تو سب ان فیصلوں سے متفق ہوتے ہیں. ہماری پارٹی کے اندر فارمر پرائم منسٹر نواز شریف جو ہمارے پارٹی کے سربراہ ہیں، ان کی قیادت میں پارٹی مکمل طور پہ یکجہتی اور اتحاد پہ مشتمل ہے. اس میں کسی قسم کی کوئی نہ گروہ بندی ہے نہ دھڑے بندی ہے. اور جیسے ہمارے مخالفین اس سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد مایوس ہوئے، انشاءاللہ تعالی مستقبل میں بھی اسی طرح مایوس ہوتے رہیں گے. سر، اتفاق رائے کی بات کی ہے، اتفاق رائے موجود ہے پارٹی کے اندر، تو کیا شہباز شریف صاحب کا انہیں 120 سے الیکشن لڑنا اور قومی اسمبلی میں آنا اور پھر وزیر اعظم بننا، اس پر بھی اتفاق رائے ہو گیا ہے یا ابھی یہ خارج از امکان ہم قرار دے سکتے ہیں اس بات کو، اور اس پہ بھی ابھی کوئی بھی سرپرائز آ سکتا ہے؟ دیکھیے، شہباز شریف صاحب کے بارے میں تو پارلیمنٹری پارٹی نے توثیق کی ہے کہ شاید خاقان عباسی صاحب کے بعد جب وہ قومی اسمبلی کے رکن منتخب ہوں گے شہباز شریف صاحب تو وہ پرائم منسٹر ہوں گے. جہاں تک حلقہ 120 کا تعلق ہے، چونکہ ابھی اس کے کاغذات نامزدگی میں کچھ وقت ہے، اس بات کا پارٹی کا پارلیمانی بورڈ فیصلہ کرے گا کہ شہباز شریف صاحب یہاں سے الیکشن لڑتے ہیں کوئی اور لڑتا ہے. جب وہ مرحلہ آئے گا اس وقت فیصلہ کیا جائے گا. سر، شہباز شریف صاحب کا وفاق میں آنا، اس سے زیادہ یہ سوال ضرور گردش کر رہا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کون ہوگا. یعنی پنجاب کا جو مضبوط آپ کا قلعہ ہے اسے خالی نہیں چھوڑنا چاہتے. مسلم لیگ نواز کے اندر سے بھی آوازیں اٹھتی ہیں. رانا ثناءاللہ صاحب نے بھی یہ کہا ہے کہ لازم و ملزوم ہے پنجاب اور شہباز شریف صاحب. تو کیا یہ بھی ایک پہلو ہے کہ جس وجہ سے شہباز شریف صاحب شاید وزارت اعلیٰ کے منصب پر ہی رہیں اور 2018 کا انتظار کریں وفاق میں آنے کے لیے؟ دیکھیے، اس کا تو وہ خود ہی بہتر جواب دے سکتے ہیں کہ ان کی کیا رضامندی ہے یا ان کی کیا ترجیح ہے. لیکن پارٹی کے پارلیمانی جو پارٹی ہے اس میں یہ فیصلہ ہوا ہے کہ وہ جب قومی اسمبلی میں منتخب ہوں گے تو اس کے بعد وزارت عظمیٰ کا عہدہ سنبھالیں گے. جہاں تک پنجاب کا تعلق ہے، وہاں الحمدللہ پچھلے 2 ٹینیور سے پی ایم ایل این کی حکومت ہے جس نے جو خدمت کی ہے، جو ایک ترقیاتی ایجنڈا فالو کیا ہے، اس کے نتیجے میں الحمدللہ ہماری جڑیں عوام کے اندر بہت گہری ہیں. اور یہ صرف تقریروں پہ یا دعووں پہ مبنی نہیں ہے. پنجاب کے اندر ہر ضلع کے اندر، ہر شہر کے اندر، ہر دیہات تک ترقیاتی عمل کو لوگوں کی زندگی تک پہنچایا گیا ہے. لوگوں نے ہماری خدمت کو دیکھا ہے. بڑے منصوبے بھی مکمل کیے گئے ہیں، چھوٹے منصوبے بھی مکمل کیے گئے ہیں، چاہے وہ انفراسٹرکچر ہے، چاہے وہ تعلیم ہے، چاہے وہ صحت ہے، مختلف شعبوں کے اندر، چاہے وہ پانی کے منصوبے ہیں. تو اس لیے مسلم لیگ نون پنجاب کے اندر اللہ کے فضل سے جو اس کا ترقیاتی ٹریک ریکارڈ ہے، اس کی وجہ سے انشاءاللہ تعالی بہت پر امید اور پر اعتماد ہے. کسی ایک شخصیت کے ساتھ وہاں پر ہمارا مستقبل نہیں جڑا. ہمارا مستقبل وہاں جو ہماری کارکردگی ہے اور جو عوامی خدمت ہے اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے. ٹھیک ہے سر، چودھری نثار صاحب کی بھی بات کر لیتے ہیں. ویسے تو جب انہوں نے اپنے دل کا غبار نکالا 27 جولائی کو، تو اس کے بعد وہ اجلاس میں بھی جنہوں نے شرکت کی اور اب مری میں بھی وہ موجود تھے، خود ڈرائیو کر کے گئے، ساتھ ان کے ساکھدار صاحب بیٹھے ہوئے تھے. بہت سی افواہوں کا تو خیر دم توڑ گئی اس کے بعد، لیکن ان کے وزارت داخلہ کے حوالے سے یہ باتیں سامنے آ رہی ہیں کہ شاید وہ قبول نہیں کرنا چاہ رہے ہیں، اس وزارت کو نہیں دوبارہ آنا چاہ رہے. ایسی بات موجود ہے؟ کیا ان کو منانے کی ابھی تک کوئی کوششیں جو ہیں وہ ناکام رہی ہیں؟ دیکھیے، جیسے میں نے آپ سے کہا کہ ابھی وزیر اعظم نے بھی آج صبح یہ کہا ہے کہ کابینہ کی تشکیل کے بارے میں مشاورت جاری ہے، اور جو ہی یہ مشاورت مکمل ہوگی اس کے بعد حتمی شکل سامنے آئے گی. لہٰذا جب تک وہ اپنی مشاورت مکمل نہیں کرتے کسی قسم کی قیاس آرائی مناسب نہیں ہوگی. لیکن کیا کوئی تحفظات ہیں چودھری نثار صاحب کو؟ یہ تو بتا دیجیے، یہ وضاحت کر دیجیے کابینہ کے حوالے سے، کابینہ میں شامل ہونے کے حوالے سے یا ممبر اسمبلی رہنے کے حوالے سے. جی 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 دیکھیے، اس حوالے سے آپ ان سے براہ راست بھی پوچھ سکتے ہیں چونکہ وہ اس کے بارے میں بہتر بتا سکتے ہیں. لیکن میری معلومات کے مطابق میرے علم میں تو ایسے تحفظات کوئی نہیں ہے. لیکن جیسے میں نے کہا کہ اس بارے میں وہی بہتر تبصرہ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے سر، ریویو پٹیشن کے حوالے سے بھی کچھ بتا دیجئے کہ ریویو پٹیشن اگر آپ لوگ فائل کر رہے ہیں یا نہیں، اور اگر کر رہے ہیں تو اتنی اس میں تاخیر کیوں ہو رہی ہے؟ کیونکہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پارٹی کے اندر بھی متضاد آراء موجود ہیں ریویو پٹیشن دائر کرنے اور نہ کرنے کے حوالے سے.
देखिए, रिव्यू पिटीशन के लिए 30 दिन की मुद्दत मौजूद है और ये बहुत संगीन इसके अंदर इश्यूज हैं जिसके ऊपर हम समझते हैं कि जो फैसला किया गया है इस पे हमारे ही तहफ़्फ़ुज़ात नहीं है, बल्कि आपने देखा कि पूरी दुनिया के मीडिया में जो तबसरे किए गए हैं, जो तज्ज़िये किए गए हैं, उसमें बहुत बुनियादी सवालात उठाए गए हैं। पाकिस्तान के अंदर माहिरीन कानून ने, जितने सीनियर माहिरीन कानून हैं, मिडिल लेवल के या जूनियर, हर किसी ने इसके ऊपर बहुत बुनियादी नौइयत के सवालात उठाए हैं और बिलखसूस वो ग्राउंड्स जिनके ऊपर प्राइम मिनिस्टर को नाअहल किया गया है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा बहस हो रही है। इसलिए हम समझते हैं कि ये बहुत ही बुनियादी इश्यूज हैं और इनके ऊपर जो वकला हैं, कानूनी माहिरीन हैं, उन्हें अपना वक्त लेना चाहिए ताकि रिव्यू पिटीशन एक बहुत महदूद स्कोप का अमल है हमारे कानून में। दिस इज़ नॉट इक्विवेलेंट ऑफ अपील। और ये भी देखना ज़रूरी है कि उसके नतीजे में जो हमारे खदशात हैं उनको हमें पेश नज़र रखना है कि वो उनको रिड्रेसल मिलेगा या नहीं मिलेगा। लिहाजा कानूनी माहिरीन इसका जायज़ा ले रहे हैं और जो मुकर्ररा मुद्दत है इंशाअल्लाह उसके अंदर वो अपनी कानूनी ऑप्शन को एक्सरसाइज करेंगे। सर, माजी की अगर बात करें 1993 में जब 58(2)B का इस्तेमाल होता है, आपकी हुकूमत ख़त्म होती है, उसके बाद खैर बाद में 58(2)B को ख़त्म किया गया पार्लियामेंट के ज़रिए। अब रज़ा रब्बानी साहब चेयरमैन सेनेट ने भी इस हवाले से स्टेटमेंट दी, यकीनन आप मुझसे बेहतर समझते हैं और जानते भी हैं। क्या कोई बात ज़ेर गौर है 62-63 के खात्मे के हवाले से पार्लियामेंट के अंदर से? क्योंकि इंतखाबी इस्लाहाती कमेटी के इजलास में तो इसका जिक्र ज़रूर हुआ है, ज़ेर बहस ज़रूर आई ये बात। देखिए, असल बात यह है कि कानून की शिकों का इंदराज एक बहस है, उन शिकों का जो लागू करना है और उसकी इंटरप्रिटेशन करना है वो दूसरी बात है। जिस अंदाज में इस शिक को इंटरप्रेट किया गया है उस पर बहुत सारे लोगों ने सवालात उठाए हैं, कानूनी सवालात उठाए हैं। चूंकि अगर इस महदूद इंटरप्रिटेशन को कबूल कर लिया जाए तो इसके बहुत बड़े कॉन्सिक्वेंसेज हैं, फिर तो शायद कोई भी सादे कमीन पाकिस्तान के अंदर नहीं बचेगा। और क्या ये इंटरप्रिटेशन सिर्फ एक प्राइम मिनिस्टर को डिस्क्वालीफाई करने के लिए की गई है? वो तमाम इल्जामात जिसके ऊपर ये 1 साल तक पूरे कौम को यरगमाल बनाया गया था, पनामा और वो फ्लैट्स और करप्शन और इतने अरबों करोड़ों की कहानियां, उनमें से कोई ग्राउंड नहीं बनी उनकी नाअहली की। नाअहली की ग्राउंड ये बनी कि 10,000 दिरहम, जिसकी उस वक्त मालियत कोई 1.5 लाख रुपए होती थी, कि वो 1.5 लाख की तनख्वाह जो ले सकते थे उन्होंने नहीं ली और वो मुमकिना तौर पे उनका एसेट बन सकती थी। लिहाजा जिस वजीर आजम ने करोड़ों रुपए के असासे अपने डिक्लेरेशन में जाहिर किए हुए हैं, ये तवक्को रखना कि वो 1.5 लाख रुपए बचाएगा, ये इसके ऊपर खुद लोग फैसला कर सकते हैं। लेकिन एहसन इकबाल साहब, ये तो एक हिस्सा है ना सर, उसके साथ साथ जो रेफरेंसेस खुल गए हैं और उस पर जस्टिस एजाजुल एहसन मॉनिटरिंग जज भी बन गए हैं, नैब में जो केसेस खुल रहे हैं सर, वो तो फिर बात यहां तक महदूद तो नहीं रहेगी ना फिर? देखिए, ये सारी चीज़ें ऐसी हैं कि जिनके ऊपर बहुत सी कानूनी बहसें पैदा हो गई हैं। एक बहुत बुनियादी बहस जो पैदा हो गई है कि आज़ाद अदलिया का मकसद और मंशा यही नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट आज़ाद हो, बल्कि हर सतह की अदालत को आज़ादाना काम करना चाहिए। और क्या ये मॉनिटरिंग जज जिसका तस्वुर इस फैसले के अंदर लगाया गया है, उसके नतीजे में जो मातहत अदालतें हैं वो आज़ादाना तौर पे काम कर सकेंगी या नहीं कर सकेंगी? ये वो चीज़ें हैं कि जिनकी नज़ीर इससे पहले कानून में नहीं मिलती। तो ये भी लोग सवाल कर रहे हैं, लोग इसके बारे में लिख रहे हैं कि क्या एक वजीर आजम को नाअहल करने की खातिर एक नई जुरिस्प्रूडेंस जो है वो तश्कील पा रही है या आ रही है? ये वो सवालात हैं जो लोग उठा रहे हैं। इसलिए हम समझते हैं कि इन तमाम चीज़ों के पेश नज़र ये ज़रूरी है कि इंसाफ शफाफ अंदाज में हो, चूंकि इससे पहले हमारे मुल्क की तारीख में बहुत से ऐसे अदालती फैसले हैं जिनके सियासी असरात ने कई अशरों तक हमारा तवाक़ुब किया है। हम नहीं चाहते कि हमारे अदलिया के तहफ़्फ़ुज़ात को, मॉनिटरिंग जज के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात को क्या लेकर आप कानून का दरवाजा, अदालत का दरवाजा खटखटाएंगे? देखिए, ये सारी चीज़ें जो हैं, जैसे मैंने कहा कि जो कानूनी नुकात हैं इसके ऊपर कानूनी माहिरीन जायज़ा ले रहे हैं और जो भी कानूनी ऑप्शन होगी उसे वो एक्सरसाइज करेंगे। मेरे लिए इस वक्त मुनासिब नहीं कि मैं उन पर कोई कमेंट करूं। ठीक है सर। सर, वॉल्यूम 10 के हवाले से माजी में बड़ा शोर उठा और मुस्लिम लीग नवाज की जो क़यादत है, रहनुमा है, उन्होंने बड़ा इस पर कहा कि हमें
دکھایا جائے, اسے اوپن کیا جائے. لیکن اس کے بعد جب خواجہ حارث صاحب کے سامنے وہ والیوم پیش کیا گیا, ان کو دکھایا گیا, اس کے بعد سے سر خاموشی ہے, کوئی مطالبہ بھی نہیں کیا گیا اس کو پبلک کرنے کے لیے, بلکہ الٹا پی ٹی آئی مطالبہ کرتی ہے کہ والیوم 10 کو پبلک کیا جائے. ایسا کیا ہے اور ایسی خاموشی کیوں ہے والیوم 10 کو لے کر؟ ایسی تو کوئی نہیں ہے. ہم نے تو پہلے دن نہ صرف والیوم 10 بلکہ آپ کو معلوم ہے کہ پی ایم ایل این اور ہم نے تو کہا تھا کہ جو پوری جی آئی ٹی کی انکوائری ہے اس کو مکمل طور پہ ان ایڈیٹڈ قوم کے سامنے پیش کرنا چاہیے, تاکہ تمام حقائق لوگوں کے سامنے آئیں کہ کس نوعیت کی تفتیش ہوئی ہے, کیا باتیں ہوئی ہیں, کیا کچھ اندر ہوتا رہا ہے. تو ہم تو یہ موقف اس سے بڑھ کے رکھتے ہیں کہ جے آئی ٹی کی تمام کارروائی کو اے سے لے کر زی تک یا الف سے لے کے یہ تک ان ایڈیٹڈ اس کو پبلک ڈاکومنٹ بننا چاہیے, تاکہ لوگ اس کے بارے میں خود فیصلہ کر سکیں. ٹھیک ہے. اچھا سر, حسن اقبال صاحب, ابھی حال ہی میں جو کل کی اگر بات کروں میں, عائشہ گل علیہ صاحبہ سابق اب رہنما ہو گئی ہیں پی ٹی آئی کی, انہوں نے بڑے سنگین الزامات عائد کیے ہیں. سیاست میں ایک پارٹی کو چھوڑنا, دوسری میں جانا کوئی نئی بات نہیں ہے, اور نظریات سے اختلاف کرنا بھی کوئی نئی بات نہیں ہے, لیکن اس طرح کے سنگین الزامات عائد کرنا اور اس پر جو رد عمل مسلم لیگ نواز کی طرف سے آیا, ساتھ دیا جا رہا ہے جس طریقے سے, اور ایک طرح سے پرووک کیا جا رہا ہے, اور الزام لگا رہے ہیں پی ٹی آئی والے کہ مسلم لیگ نواز کے امام پر یہ سب کچھ کر رہی ہیں عائشہ گل علیہ. پیسوں کا بھی الزام انہوں نے عائد کیا, امیر مقام سے ملاقات کا بھی الزام عائد کرتے ہیں. سر, یہ جو رجحان پنپ رہا ہے, اس کی حوصلہ شکنی کس طرح ہوگی, اور کیا آپ مطالبہ کرتے ہیں کہ اس پر تحقیقات آزادانہ ہونی چاہیے عائشہ گل علیہ کے الزام پر؟ دیکھیے, جو انہوں نے الزامات لگائے ہیں وہ بہت سنگین نوعیت کے ہیں. میں کوئی ایسا کومنٹ نہیں کرنا چاہتا جس سے کوئی سیاسی طور پہ اسے لیا جائے, لیکن یہ کسی بھی خاتون کا بنیادی حق ہے کہ اس کو تحفظ ہونا چاہیے. اگر اس کے ساتھ کوئی ایسی شکایات ہیں کہ جیسی انہوں نے ریز کی ہیں تو ان کا ریڈریسل ہونا چاہیے. باقی آپ نے جو کہا کوئی پی ایم ایل این اسپیسیفک نہیں ہے, میں نے لیڈر آف اپوزیشن کا بھی بیان دیکھا ہے, میں نے دیگر سیاسی جماعتوں کے بھی بیان دیکھے ہیں, میں نے سول سوسائٹی کے بہت سارے بیانات دیکھے ہیں, میں نے میڈیا کے بیانات دیکھے ہیں. تو جب بھی کوئی خاتون اس نوعیت کے الزامات لگاتی ہے تو یقیناً یہ بات بھی ہمیں پیش نظر رکھنی چاہیے کہ کسی بھی ہمارے ملک کے خاتون کو عدم تحفظ کا احساس نہیں ہونا چاہیے, اور جو بھی شفاف طریقے سے تحقیقات ہوں وہ کی جانی چاہیے. لیکن سر, یہ الزام لگتا ہے مسلم لیگ نواز پر کہ یہ آغاز اس رجحان کا, اس طرح کی سیاست کا مسلم لیگ نواز نے کیا, اور 1987 سے الزام لگایا جاتا ہے کہ اس وقت نصرت بھٹو صاحبہ, محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ, اور 90 کی دہائی میں بھی یہی چیز ہوتی رہی. یہ الزام بہرحال آپ کی جماعت پر لگتا ہے. دیکھیے, ہم نے تو یہ الزام ایسا نہیں لگایا نا, جو اگر آپ اس وقت کی بات کر رہے ہیں تو ہم نے تو کوئی ایسا الزام کسی خاتون پر نہیں لگایا. یہ تو ایک خاتون پی ٹی آئی کی قیادت کے اوپر الزام لگا رہی ہیں, تو ہم نے تو کسی خاتون پہ کوئی الزام نہیں لگایا. یہ انہی کی اپنی خاتون ہے جو ان کی قیادت پہ الزام لگا رہی ہیں, لہٰذا ہم اس کے معاملے میں انڈیفرنٹ ہیں, ہم اس کانٹروورسی میں شامل نہیں ہونا چاہتے. لیکن پی ٹی آئی تو آپ کو معلوم ہے کہ جب بھی کوئی چیز ہوتی ہے وہ پی ایم ایل این پر اس کو ملوث کرنے کی کوشش کرتی ہے تاکہ وہ کسی قسم کی سکروٹنی سے بچ سکے. سر, سکروٹنی کی بات ہو رہی ہے, آئین کا آرٹیکل 62 اور 63 1F کے تو خیر نشانہ بنے ہیں نواز شریف صاحب, اسی طرح کی پیٹیشنز جو ہیں وہ حنیف عباسی صاحب کی طرف سے جی میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ ایک ان کا عائشہ کا مسئلہ نہیں ہے. اس سے پہلے جسٹس وجیہ الدین جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے اوپر بہت اس سے بھی زیادہ سنگین الزامات لگا چکے ہیں. وہ ایک بہت معزز رکن ہے جو کہ پی ٹی آئی کے بنیادی اراکین میں تھے اور سپریم کورٹ کے جج رہے ہیں. انہوں نے اپنی رپورٹس میں کہا کہ پارٹی کے اوپر جو کرپشن مافیا ہے وہ قابض ہو چکا ہے. انہوں نے کہا کہ ٹکٹس بیچے گئے, لیکن آپ نے دیکھا کہ وہاں پر اس کے اوپر کوئی نوٹس نہیں لیا گیا, الٹا جسٹس وجیہ الدین کو نکال دیا گیا. اب وہ بھی کیا مسلم لیگ نون نے انسٹیگیٹ کیا تھا؟ آج اگر 10-12 ایم این ایز اور ان کے اپنے پارلیمنٹیرینز پی ٹی آئی کی حکومت پہ الزامات لگا رہے ہیں کرپشن کے, سنگین نوعیت کے, تو کیا وہ پی ایم ایل این نے ان کو انسٹیگیٹ کیا ہے؟ اصل بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی طرف سے اپنی کسی قسم کی وہ سمجھتے ہیں احتساب سے بالا تر ہیں. پرائم منسٹر نے اپنے پورے خاندان کو جے آئی ٹی کے سامنے سے گزار دیا. عمران خان صاحب ابھی تک الیکشن کمیشن میں پیش نہیں ہو رہے, اور وہ ہم کو بادشاہت کہتے ہیں اور خود تو شہنشاہیت کا مظاہرہ کر رہے ہیں کہ میں قانون سے بالا تر ہوں, نہ میں وہ پارلیمنٹ کے اندر پیش ہو سکتے ہیں. انہوں نے اپنے امیدوار کو کھڑا کیا, اس کو بھی ووٹ نہیں ڈالا.
وہ الیکشن کمیشن میں نہیں جا سکتے چونکہ الیکشن کمیشن ان کے مرتبے کے مطابق نہیں ہے. تو اصل بات یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں لوگ دیکھ رہے ہیں کہ کس کا کیا عمل ہے. ٹھیک ہے سر، N120 کی بات کر لیتے ہیں. اس پر پی ٹی آئی یہ الزام بھی عائد کر رہی ہے، یہ ان کا کہنا ہے کہ یہاں سے شاید مریم نواز صاحبہ کو الیکشن لڑوانے کا پلان رکھتی ہے مسلم لیگ نواز. تصدیق یا تردید آپ کر سکتے ہیں؟ جیسے میں نے آپ سے کہا کہ ابھی پارلیمانی بورڈ نے اس بارے میں فیصلہ نہیں کیا چونکہ کاغذات نامزدگی کی تاریخ میں ابھی کافی مدت ہے. جو ہی پارٹی اس کا حتمی فیصلہ کرے گی اس کا اعلان کر دیا جائے گا، لہٰذا میں اس کے بارے میں کوئی قبل از وقت آپ کو جواب نہیں دے سکتا. ٹھیک ہے سر، یہ بتا دیجیے گا کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب اور موجودہ وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی صاحب کب جا رہے ہیں جی ٹی روڈ سے لاہور، اور کب خطاب کریں گے، کہاں کریں گے؟ کیا اس حوالے سے کوئی لائحہ عمل طے ہو گیا؟ ابھی تو سابق وزیر اعظم نواز شریف ادھر ہی ہیں چونکہ وہ کابینہ کی تشکیل کی جو مشاورت ہے اس میں شریک ہیں. انشاءاللہ جب کابینہ حلف اٹھا لے گی تو اس کے بعد وہ ضرور لاہور جائیں گے، اور اس کا جو بھی پروگرام یا شیڈیول ہوگا وہ جو ہی وہ فائنلائز ہوگا آپ کو سب کو معلوم ہو جائے گا، لیکن کابینہ کی تشکیل تک وہ ابھی یہی ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ احسن اقبال صاحب. مسلم لیگ نواز کے سینئر احسن اقبال صاحب میرے ساتھ موجود تھے، سوالات کے جواب دے رہے تھے، اور کابینہ کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ یہ بات کوئی غیر معمولی نہیں ہے. مطلب اس میں وہ یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ ابھی مشاورت چل رہی ہے، جو بھی پارٹی قیادت فیصلہ کرے گی اسی کے مطابق وزراء بنیں گے. اور چودھری نثار صاحب کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ وہ ناراض نہیں ہیں، وقت بتائے گا، فیصلہ ہوگا کہ وہ کابینہ میں شامل ہوتے ہیں یا نہیں. بہرحال ایک بریک کا وقت ہے، بریک کے بعد میرے ساتھ ڈاکٹر عارف علوی صاحب موجود ہوں گے. ان سے جانیں گے کہ عائشہ گل علی کے الزامات عمران خان صاحب پر، اس پر پی ٹی آئی کیا ارادہ رکھتی ہے، کیا کوئی کارروائی قانونی کی جائے گی یا نہیں. عارف علوی صاحب سے پوچھیں گے ایک بریک کے بعد. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. ناظرین، سیاسی جماعتوں میں ایک رہنما یا کارکن کا ایک جماعت کو چھوڑ کر دوسری جماعت میں جانا نہ تو کوئی نئی بات ہے اور نہ ہی انوکھی، لیکن انوکھا واقعہ گزشتہ روز پیش آیا جب پی ٹی آئی کی سابق رہنما یعنی عائشہ گل علی نے نہ صرف پارٹی کو خیر بات کہا بلکہ پارٹی کے قائد عمران خان پر، چیئرمین پی ٹی آئی پر بہت ہی سنگین الزامات بھی عائد کیے اور ایک نئی بحث کا آغاز کر دیا ہے. نہ صرف عمران خان بلکہ ان کے ارد گرد لوگوں کو بھی انہوں نے تنقید کا نشانہ بنایا، سنگین الزامات لگائے اور یہاں تک کہا کہ عمران خان ایک بد کردار شخص ہیں. مزید بھی الزامات لگائے اور ایک انکشاف بھی کیا ہے میسیجز کے حوالے سے کہ ان کو عمران خان میسیجز کرتے تھے. انہوں نے کیا کہا، پہلے یہ سنیں. جب پی ٹی آئی میں آئی تو مجھے ٹیکسٹ میسج پہلا جو ملا وہ اکتوبر 2013 میں ملا، اور اس کا جو ہے پی ٹی اے عمران خان کے نمبر سے آپ چیک کر لیں. ان کی عادت ہے، وہ میرے خیال سے ساری لڑکیوں کو، سب خواتین کو کرتے ہیں. ان کا بلیک بیری ذرا آپ چیک کر لیں، بلیک بیری وہ خود بھی رکھتے ہیں اور خواتین کو بھی کہتے ہیں کہ آپ بھی بلیک بیری رکھیں. جی، آپ نے ان کی بات چیت سنی. ان پر یہ انکشاف ہوا 2013 میں کہ عمران خان نے جو میسج کیا کہ وہ بد کردار ہیں، مگر وہ خاموش رہیں. تقریباً 3.5 سال بعد، یعنی اب سے تقریباً اگر بات کی جائے 5 مہینے پہلے، جب مسلم لیگ نواز کے رکن قومی اسمبلی میاں جاوید لطیف نے عمران خان صاحب کے کردار پر بات کی تو اور لوگوں کے ساتھ ساتھ یہی عائشہ گل علی جنہیں میسج موصول ہوا تھا اور عمران خان کے کردار کے حوالے سے اب وہ بات کریے، لیکن اس وقت انہوں نے کیا کہا تھا، کس طرح سے ڈیفینڈ کیا تھا، دفاع کیا تھا، یہ بھی ذرا سن لیجیے. ایک ایم این اے کی طرف سے الفاظ استعمال کیے گئے جو کہ میں سمجھتی ہوں کہ بہتان تھی، تہمت تھی. اگر کرپشن کے خلاف جہاد کی بات کرتے ہیں تو اس پہ اگر نون لیگ والوں کو غصہ آتا ہے تو اس نے گھٹیا لیول پہ اگر آپ نیچے آتے ہیں اور ہماری خواتین اور پاکستانی خواتین، آپ کی بھی بہنیں، آپ کی بھی مائیں ہیں، اور پھر عمران خان کو آپ نے غدار کہنا، خان کے اوپر تہمت لگانا. جی، آپ نے دیکھا کس طرح سے اس وقت دفاع کر رہی تھیں عائشہ گل علی، وہی عائشہ گل علی جو اب عمران خان پر الزامات عائد کر رہی ہیں کردار کے حوالے سے، اور اسپیکر کو ایکشن لینا چاہیے یہ ان کا کہنا تھا. لیکن اگر ایک ممبر نیشنل اسمبلی پر یہ قاعدہ لاگو ہوتا تو دوسری ممبر نیشنل اسمبلی یعنی خود عائشہ گل علی پر کیا یہ قاعدہ لاگو ہوتا یا نہیں، اس صورت میں کہ اگر وہ اپنے الزامات کو ثابت نہیں کر پاتی ہیں. بہرحال صرف کردار تک بات محدود نہیں رہی، ان کے الزامات میں کرپشن اور مالی بے ضابطگیوں کا بھی الزام شامل ہے. کس کس پر الزام لگایا گیا یہ بھی سن لیجیے. عمران نیاز جی کو پتہ نہیں کیا مسئلہ تھا کہ اس نے سارے ثبوت سائٹ پہ رکھ دیا، مسترد کر دیے. پتہ نہیں کہ وہ پرویز خٹک سے بلیک میل ہو چکے ہیں یا پتہ نہیں ان کو کیا خوف ہے، کیا خطرہ ہے کہ اس آدمی کے خلاف یہ ایک لفظ بھی نہیں سنتا.
शायद उनके ठेकों से इमरान खान की किचन चलती है मेरे ख्याल से। जी, आपने सुन लिया कि क्या तजादात सामने आए हैं आयशा गुल अली साहिबा की अब की स्टेटमेंट्स और पहले की स्टेटमेंट्स में। बहरहाल बेहतर ये होता कि ये जो इल्ज़ामात उन्होंने आयद किए अगर वो इसके लिए कोई मुनासिब फॉरम यानी अदालत का रुख करती हैं और जो सबूत वो कह रही हैं कि उनके पास मौजूद हैं वो वहाँ पेश करती तो ये शायद ज़्यादा बेहतर होता, क्योंकि गुज़श्ता रोज़ की उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बहुत तशनगी रह गई, बहुत से सवालात के जवाब नहीं मिल पाए, बल्कि बहुत से सवालात ने जन्म ले लिया है। वो इल्ज़ामात जो कि कहती थी कि उनके पास सबूत मौजूद हैं, SMS या मैसेजेस की शक्ल में नदीम मलिक साहब के गुज़श्ता रोज़ के प्रोग्राम में भी उन्होंने कहा और कहा कि मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में आके वो दिखाऊंगी, लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये सबूत वो सामने नहीं लेकर आई। उन पर इल्ज़ाम भी लग रहा है कि मुस्लिम लीग नवाज के इमा पर वो ये सब कुछ कर रही हैं। अमीर मकाम से उनकी मुलाकात भी हुई, इस इल्ज़ाम में कितनी सच्चाई है ये भी आने वाला वक्त ही बताएगा। और यहाँ तक तो फवाद चौधरी ने भी कह दिया है, PTI के जो तर्जुमान है, कि उन्होंने 5 करोड़ की रकम ली है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से। इसको वो खुद तो डिनाई करती हैं। बहरहाल तहकीकात होनी चाहिए। हम यही चाहते हैं कि जो भी सच है, जो भी झूठ है, वो सामने आ जाए, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। और आयशा गुल अली साहिबा के अगर इल्ज़ामात में सच्चाई है, हकीकत है, तो भी सामने आना चाहिए, और अगर ये इल्ज़ामात झूठे हैं तो भी इनको क्लैरिफाई होना चाहिए, क्योंकि ये इल्ज़ामात एक पार्टी छोड़ने वाली की, एक पार्टी के कायद पर ही नहीं, बल्कि एक खातून मेंबर नेशनल असम्बली के, एक मर्द नेशनल असम्बली पर इल्ज़ामात है, बड़े संगीन इल्ज़ामात हैं, तो क्लैरिफाई होना चाहिए। और एक नई जो बहस छिड़ गई है, इस बहस का कोई नतीजा निकलना चाहिए, जवाब मिलने चाहिए उन सवालों के जो आयशा गुल अली के इस फैसले और उनके इन इल्ज़ामात के नतीजे में पैदा हुए हैं। बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सीनियर रहनुमा डॉक्टर आरिफ अलवी साहब मेरे साथ वो चूंकि शुरू के साथी हैं, इमरान खान साहब के बड़े अरसे से उनके साथ है, बड़े क्लोज हैं, उनसे ना सिर्फ सियासत पर बात करेंगे बल्कि जो आयशा गुल अली साहिबा ने इल्ज़ामात आयद किए हैं और उस पर इमरान खान साहब की तरफ से ज़ाती तौर पर अभी तक कोई दिफा नहीं किया, लेकिन उनकी पार्टी की तरफ से ना सिर्फ दिफा किया जा रहा है भरपूर अंदाज में, बल्कि प्रेस कॉन्फ्रेंसेज भी की जा रही हैं, खवातीन भी सामने आ रही हैं। तो डॉक्टर आरिफ अलवी साहब से जानते हैं कि उनका क्या स्टैंड है, उनका क्या स्टांस है इस सारे मामले पर। क्या वो भी ये समझते हैं कि आयशा गुल अली को कहीं और से कंट्रोल किया जा रहा है और इसके पीछे कोई साजिश है? डॉक्टर आरिफ अलवी साहब, बहुत शुक्रिया सर, आप तशरीफ लाए, आपने वक्त दिया हमें। सर, आयशा गुल अली साहिबा ने जो इल्ज़ामात आयद किए बड़े संगीन इल्ज़ामात हैं और सवाल उठ रहे हैं। इमरान खान साहब ने अभी तक कोई खुद तो जवाब नहीं दिया, लेकिन मैं चाहूंगा कि आप जरा बताइए कि क्या PTI का स्टांस है, क्या इस बात को, इन इल्ज़ामात को आप लोग डिफेंड करने के लिए कानून का दरवाजा खटखटाएंगे, अदालत का दरवाजा खटखटाएंगे? भाई साहब, आपने गलत आदमी को चुना है ये बात सुनने के लिए, क्योंकि इसके अंदर मैं समझता हूँ कि हमारा जो ख़वातीन की विंग है और ख़वातीन लीडरशिप है, वो इस पर एक ओपिनियन बनाकर और इसके ऊपर अपना मौजू रख रही है। अलबत्ता मैं ये समझता हूँ कि इन सारे इल्ज़ामात की टाइमिंग के एतबार से एक, और दूसरे ये कि मैं आयशा गुल अली से अच्छी तरह से वाकिफ़ हूँ। जो चीज़ें इस पर लीडअप कर रही थी, मुझे मालूम था कि जब खान साहब ने उनकी खिंचाई की थी, मुझे मालूम था कि कुछ गड़बड़ होने वाला है और ये चीज़ें बिल्डअप हुई होंगी कुछ, बहुत कुछ। लिहाजा मेरा इसके ऊपर कोई ज़्यादा ओपिनियन नहीं है, सवाए इसके कि मैं ये घटिया इन चीज़ों को समझता हूँ कि सियासत के अंदर ये जब 97 में हम थे तब भी इस्तेमाल हुआ, इसी तरह से किया, और ये जब नवाज शरीफ का जो मामला है वो बढ़ता चला जा रहा है, वो वहाँ पर तो कुछ कर नहीं सकते, तो ये कर रहे हैं। इस पर मैं अपनी गुफ्तगू को इख्तिताम करूँगा, इससे ज़्यादा मैं नहीं कहना चाहता। ये मामला जिस तरह से बढ़ाया जा रहा है, मैं उसमें हिस्सा नहीं बनना चाहता। अच्छा सर, आपसे सवाल इसलिए भी किया था कि आप हिजरत करके इस पार्टी में नहीं आए, पुराने साथी हैं, शुरू से इमरान खान साहब के साथ हैं, उनको बड़े करीब से आपने देखा हुआ, जानते हैं। इस सवाल करने का मकसद ये था आपसे। और दूसरी बात, जो आपने पनामा का जिक्र किया, सर पनामा से इस तरह से लिंक इसलिए हो रहा है कि ये कहा जा रहा है कि मुस्लिम लीग नवाज जो है वो इमरान खान साहब की फतह के बाद इस तरह के हथकंडों पर उतर आई है। तो मैं यही इसलिए आपसे बात करना चाह रहा हूँ, ये दोनों वजूहात हैं, तो इसलिए मैं आपसे ये बात की है, सवाल किया है। तो क्या आपको लगता है कि इसके पीछे मुस्लिम लीग नवाज का हाथ है, उनकी साजिश है? आपको ऐसा लगता है? मैं समझता हूँ अगर आप सारे मुल्क में पूछेंगे लोगों से तो सब यही कहेंगे। मुझसे आप क्यों खास तौर पर सुनना चाहते हैं? क्योंकि मुझे तो यकीन है इस बात का। PTI से टाइमिंग का समझ में नहीं आई मेरी। साहब के पुराने साथी आप हैं, इसलिए आपसे पूछ रहा हूँ। आप मुझसे तकरार नहीं करें। जी, मुझे खुद, मैं अपनी बात कर रहा हूँ ना कि टाइमिंग समझ में नहीं आई। पिछले 4 साल का वो इल्ज़ाम लगा रही हैं, उनको मैं अच्छी तरह से जानता हूँ, आयशा गुल अली को, हैं, एंड मुझे ये भी मालूम है कि उनको इस्तेमाल, वो अपने आप को इस्तेमाल करवा रही हैं, उनको इस्तेमाल किया गया है। लिहाजा आप इसको खोदने के, मेरे साथ खोदने के अलावा, मैं समझता हूँ ये गैर अहम चीज़ है, चाहे दूसरी पार्टी इसको इस्तेमाल करेंगी, और इसीलिए तो लाया गया है ना। बस असल इशू जो था उसके साथ साथ कोई ना कोई स्कैंडल खड़ा करना, ये मुस्लिम लीग करती रही है, तो मैं इसको इतना सीरियस इशू नहीं समझता हूँ, चाहे जितना लोग इसको सीरियस लें। मैं समझता हूँ कि ये स्कैंडल क्रिएट किया गया है
اور اس اسکینڈل کو ایکسپلائٹ کر کے جو اصل ایشو ہے، جو اب نیب کے ریفرنسز ہیں اور بہت ساری چیزیں ہیں، اور آج جو سپریم کورٹ کا اپنا بیان تھا جسٹس کھوسا صاحب کے حوالے سے، جس کو بھی اٹھایا گیا تھا کہ جی عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ جسٹس کھوسا نے ان کو یہ کہا تھا کسی محفل میں یا فون کر کے یا ملاقات کے اندر کہ جی تم کورٹ میں آؤ، تو وہاں سے سپریم کورٹ سے آج تو وہ بڑی اہم خبر تھی، مگر یہ اسکینڈلس نیچر جو ہے چیزوں کی، وہ یہی ڈسٹریکشن چاہتی ہے نا مسلم لیگ، اور یہی ہو رہا ہے۔ ٹھیک ہے جی، اس کے حوالے سے تو پریس ریلیز بھی کل آ گئی تھی سپریم کورٹ کی طرف سے۔ بہرحال اچھا چلیں یہ بات سیاست پر بات کر لیتے ہیں۔ سر بڑا آپ لوگوں کا سٹانس رہا ہے نواز شریف صاحب کے خلاف کیسز کے معاملے میں، اور پٹیشن دائر کرنے میں آپ کی جماعت سب سے آگے بھی تھی، اور اس پر پیچھے بھی رہی ہے، اور یہ کریڈٹ بہرحال دیا جاتا ہے پی ٹی آئی کو۔ لیکن جب سے نواز شریف صاحب نااہل ہوئے ہیں، ایک طرح سے لگ رہا ہے جو فتح حاصل کی ہے تھوڑا ایزی شاید ہو گئی ہے پاکستان تحریک انصاف، آپ سمجھتے ہیں ایسا ہے یا نہیں؟ اور اگلا لاہے عمل پھر آپ کا کیا ہے نواز شریف صاحب کے خلاف، یا ان کی جو باقی جو لیڈرشپ ہے ان کے خلاف، اور ان کے خلاف جو کیسز اس وقت نیب ریفرنسز بھی کھل رہے ہیں، لاہے عمل کیا ہے آپ کا؟ جی میں یہ سمجھتا ہوں کہ نیب ریفرنسز جو کھل رہے ہیں اس کے اندر ایک اچھی بات ہے۔ دو باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں جو تاریخ کے اعتبار سے اور قریب کی تاریخ کے حوالے میں دے رہا ہوں کہ جے آئی ٹی جو بنائی سپریم کورٹ نے اپنے نیچے اس کو ڈائریکشنز دیے کہ تحقیقات کرو اور اتنے دن میں کرو، اور بڑے اچھے ایکسپرٹس کو اس میں ڈالا، لہٰذا جو چیزیں نکلنی چاہیے تھیں وہ نکل آئیں۔ ساری جے آئی ٹیز اس طرح کی نہیں ہوتی ہیں۔ جب ہمارا دھرنے کا جو ایشو تھا دھرنے کے بعد کے الیکشن دھاندلی کا، تب جے آئی ٹی بننا چاہیے تھا۔ جب اگر اس ٹائپ کی جے آئی ٹی بن جاتی تو بہت ساری چیزیں جب بھی کلیئر ہو جاتی، اگر بغیر جے آئی ٹی کے یہ سپریم کورٹ ان فیصلوں کی طرف آتا تو بہت سارے چیزیں رہ بھی جاتی۔ اگر پیناما کے اندر 5 کاغذات نکلے تھے تو جے آئی ٹی نے مزید 95 کاغذات نکال دیے، اور یہ نیب ریفرنسز جو ہے نا یہ ان کو چین لینے نہیں دیں گے۔ جو اقامہ والا ایشو تھا وہ ان کو چین لینے نہیں دے گا، کیونکہ اس کے ساتھ جو بینک اکاؤنٹ منسلک ہے نواز شریف صاحب کا، اس کی جب ڈیٹیلز آئیں گی تو آپ کو مزید پتہ چلے گا کہ پیسہ کیسے آتا تھا، کیسے جاتا تھا۔ جو 16 شیل کمپنیز ہیں، تک نہیں بنتا 16 شیل کمپنیز ہونا سوائے اس کے کہ ٹوپی ڈرامہ کیا جائے کہ یہاں سے پیسہ یہاں لایا جائے اور یہاں سے یہاں لایا جائے تاکہ صاف ہوتا چلا جائے۔ تو وہ ابھی تو بہت ساری چیزیں نکلنی ہیں، اور میری خواہش یہ ہے کہ وہی ٹائم فریم جو جے آئی ٹی کے حوالے سے رکھا تھا جسٹس اعجاز الاحسن، اس کے اوپر بھی وہی ٹائم فریم رکھیں گے کہ 6 ہفتے کے اندر ریفرنسز داخل ہوں اور 6 مہینے کے اندر فیصلہ ہو جائے۔ تو یہ آخری سانسیں ہیں شریف خاندان کی پی ایم ایل این کے ساتھ، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو پی ایم ایل این کا سپورٹر ہے اور ووٹر ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس کے دل کے اندر بھی یہ بات آنی چاہیے کہ ایسی قیادت نہ ہو جو صادق اور امین نہ ہو۔ امین ہونا تو صادق ہونا بھی ضروری ہے، امین ہونا بھی ضروری ہے، کیونکہ جو معاشی اعتبار سے پاکستان زوال پذیر ہوا ہے اور جو غربت بڑھی ہے، تو کم سے کم امانت داری اگر سیاستدانوں میں اور سارے حکمرانوں میں نہیں ہوگی تو پاکستان کا یہی حال ہوگا۔ ٹھیک ہے سر، کچھ دیر پہلے جاوید ہاشمی صاحب پرانے آپ کے ساتھی، انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی، اس سے پہلے بھی وہ کر چکے ہیں، تنقید وہ کرتے رہے نہ صرف عمران خان صاحب پر بلکہ وہ یہ کہتے رہے کہ نیب کے حوالے سے آج انہوں نے خاص طور پر ذکر کیا ہے 6 سال کیسز چلتے ہیں نیب میں۔ اب انہوں نے کہا کہ ایک جج کو اس کا نگران بنانا، اس کو اسپیشل کیس کیوں لیا جا رہا ہے، کیوں بنایا جا رہا ہے، اس پر ان کے تحفظات ہیں، کیا کہیں گے آپ؟ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اگر جج وہ 3 ججز جے آئی ٹی کو اوورسی کم سے کم اس کے ریسرچ کے اندر اس کے اوپر یہ نہ کہہ رہے ہوتے کہ ہر 15 دن بعد رپورٹ دو، تو پاکستان کے اندر یہ تحقیقات تو جاوید ہاشمی صاحب جیسے لوگ تو ان تحقیقات کو چاہتے ہیں کہ 20-25 سال چلتے رہیں اور عوام لٹتے رہیں۔ ہمیں یہ گوارا نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر ایک آدمی کو سزا نہیں ہوئی، چاہے وہ آصف زرداری ہوں، چاہے وہ نواز شریف ہوں، چاہے کوئی بھی ہو، صرف ایک ایڈمرل منصور الحق کو سزا ملی، وہ اس وجہ سے کہ وہ امریکہ میں گرفتار ہوئے، وہاں پر ان کے خلاف کیس چلا اور وہ یہاں آئے۔ باقی تو زرداری صاحب نے بھی جیل 10 سال گزار دی ہے، مگر سوئس اکاؤنٹ کا بھی اور نیکلس کا بھی آپ کو قصہ یاد ہے، اور وہ راکفورٹ کیسل اور کون سے ان کے محلات تھے، وہ پریسیڈنشل امیونٹی لے گئے۔ تو غریب عوام کو پوچھنے والا یہاں کا قانون نہیں ہے، یہ اشرافیہ کا سلوپ ہے، جو قانونی سلوپ غریب کے خلاف ہے، جو معاشی سلوپ غریب کے خلاف ہے، جو معاشرتی سلوپ غریب کے خلاف ہے۔ تو اگر کسی کے پیچھے، جو چوروں کے پیچھے کوئی تحقیقات ہوں، ہمارے ہاں تو یہ حال ہے کہ ماڈل ٹاؤن کی جو واقعہ سانحہ پیش آیا، اس کی رپورٹ بھی جو آئی وہ دبا لی گئی ہے،
क्यों दबा ली गई है भाई? या तो रिपोर्ट को चैलेंज करो, कहीं कहो कि जी ये रिपोर्ट गलत तहकीकात हुई, हम दोबारा तहकीकात करना चाहते हैं, मगर दोबारा भी तहकीकात कराएंगे तो इतने साल बाद कराएंगे कि वो सारे लोग भी गायब हो चुके होंगे, कोई गवाही देने वाला नहीं होगा। तो मैं इस बात से इत्तेफाक नहीं करता हूँ जो जावेद हाशमी साहब ने कही है। वो सियासत के अंदर रेलेवेंट चाहते हैं, फिलहाल उनकी इररेलेवेंस बहुत बढ़ गई है जिस तरह के वो बयान दे रहे हैं। तो मुझे तो ये ख्याल होता है कि वो उनके साथ कोई मेडिकल इशू है। सही। अच्छा सर, शाहिद खाकान अब्बासी साहब, नौमंतखब वज़ीर आज़म साहब, उन्होंने कहा है कि जी नवाज शरीफ साहब की पॉलिसीज़ जारी रहेंगी, वही सब कुछ जारी रहेगा। यानी आप समझते हैं कि सिर्फ नाम बदला है, चेहरा बदला है, वैसा ही सब कुछ होता रहेगा जो 4 साल से होता है? मुझे खतरा इसी बात का है। और उन्होंने कुछ इस अंदाज से कहा है कि जितना करप्शन होता था वो भी जारी रहेगा और जितना इंस्टीट्यूशंस को तबाह किया जाता था वो भी जारी रहेगा। तो मुझे तो उनके ये अल्फाज सुनकर बड़ा खौफ आया, क्योंकि ये सारी जुस्तजू और ये सारी कोशिश तो इसी बात की है ना कि इंस्टीट्यूशंस ताकतवर हों। ये किसी फर्द के खिलाफ नहीं है। हालांकि PMLN ने इसको फर्द के खिलाफ समझकर इमरान खान पर ये जो जिस अंदाज का इल्ज़ामात लोगों को स्पॉन्सर करके लगवाए हैं, तो इसको ये फर्द की बैटल समझते हैं। तो बादशाह यही समझा करते हैं। मैं ये समझता हूँ कि ये इंस्टीट्यूशंस को मुस्तहकम करने की बैटल थी। तो अगर खाकान अब्बासी साहब इसको ये समझते हैं कि वही पॉलिसी चलानी है, तो मुझे वाकई इस बात का खतरा है। और इसी वजह से मैं समझता हूँ कि इनके खिलाफ जो नैब रेफरेंस है उस पर नैब को कोई पोजीशन लेनी चाहिए। डॉक्टर आरिफ अलवी साहब, बहुत शुक्रिया आपका। PTI के रहनुमा हमारे साथ मौजूद थे और वो बता रहे थे कि इस वक्त जो खास तौर पर पॉलिटिकल सिनेरियो है और शाहिद खाकान अब्बासी साहब की स्टेटमेंट कि पॉलिसीज़ जारी रहेंगी नवाज शरीफ साहब की, उस पर PTI और वो खुद क्या राय रखते हैं। बहरहाल अब बात करेंगे शहबाज शरीफ साहब को वफाक में आना चाहिए या पंजाब में रहना चाहिए। इस पर मुस्लिम लीग नवाज के अंदर क्या राय है और ख़ास तौर पर वज़ीर क़ानून पंजाब राना सनाउल्लाह साहब जो समझते हैं कि शहबाज शरीफ और पंजाब लाज़िम व मलज़ूम हैं, वो क्या कहते हैं। ब्रेक के बाद मेरे साथ वो होंगे, उनसे बात करेंगे। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में दोबारा हाजिर होते हैं। प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदेद। नाज़रीन, नवाज शरीफ साहब के नाअहल होने के बाद मुस्लिम लीग नवाज के उम्मीदवार शाहिद खाकान अब्बासी ने गुज़श्ता रोज़ वज़ीर आज़म के ओहदे का हलफ उठा लिया है और यही कहा जा रहा था अब तक कि इत्तलात के मुताबिक कि 45 दिन के वो वज़ीर आज़म होंगे और उसके बाद शहबाज शरीफ साहब NA 120 इलेक्शन लड़कर असम्बली में आएंगे और वही अगले वज़ीर आज़म होंगे। लेकिन साथ ही साथ मुस्लिम लीग नवाज के अंदर से भी ये आवाज़ें उठ रही हैं कि शहबाज शरीफ साहब को पंजाब में ही रहना चाहिए और पंजाब का जो मजबूत कला इस वक्त मुस्लिम लीग नवाज का है उसकी मजीद वहाँ पर मजबूती में इजाफा करना चाहिए। इन आवाज़ों में एक आवाज़ वज़ीर क़ानून पंजाब जनाब राना सनाउल्लाह साहब की भी है, उनका भी यही ख्याल है। उनसे बात कर लेते हैं, मेरे साथ वो मौजूद हैं। राना साहब, सर आपको लगता है क्या ये सियासी वजूहात हैं या कानूनी वजूहात है कि जिनकी बिना पर आपको लगता है कि शहबाज शरीफ साहब को वज़ारत आला के ओहदे पर अभी रहना चाहिए और बाद में 2018 में जब इलेक्शन हो तो फिर उन्हें वफाकी इलेक्शन लड़ना चाहिए, जनरल इलेक्शन लड़कर उनको आना चाहिए नेशनल असम्बली में और फिर वज़ारत उज़्मा के लिए लड़ना चाहिए? देखिए, इसमें जहाँ तक ये बात की जा रही है कि इसमें कोई कानूनी वजह हो सकती है, तो ये तो बिल्कुल एक गलत बात है। वो कानूनी वजह जो किसी को बतौर MNA फेस करनी पड़े, वही बतौर MP भी जब फेस करनी पड़ती है। और चीफ मिनिस्टर पंजाब का हुद्दा जो है वो क्या कम है कि जो चीज़ आप यहाँ पे फेस नहीं कर रहे वहाँ पे फेस करनी पड़ेगी। कानूनी तौर पे तो मैं नहीं समझता कि इसमें कोई जो है वो को अदरवाइज या कोई डिफरेंट सूरत हाल है। हाँ, पॉलिटिकली जो है, एक तो मैं ये कह दूं कि पार्टी का फ़ैसला इस वक्त तक यही है कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब को जो है वो मरकज़ में इलेक्शन लड़ के जाना चाहिए और प्राइम मिनिस्टर का ओहदा जो है वो संभालना चाहिए। मेरी राय जो है वो पार्टी के फ़ैसले के ताबे है, ओवर एंड अबव नहीं है। और पार्टी का फ़ैसला क्योंकि इम्प्लीमेंट होने में अभी 10-12 दिन बाकी हैं, 12 अगस्त जो है वो आखिरी तारीख है जब नॉमिनेशन पेपर फाइल होने हैं। तो उस वक्त तक अभी तक इस फैसले के ऊपर फैसला हो चुका है कि शहबाज शरीफ साहब ही इलेक्शन लड़कर आएंगे 120 के ज़मीनी इलेक्शन। ये फैसला ना सिर्फ हो चुका है बल्कि पार्टी लीडर ने ये फैसला अनाउंस कर दिया और यही फैसला जो है वो फील्ड होल्ड करता है। तो इसमें मेरी ये राय है कि पंजाब, क्योंकि असल जो मुकाबला है 2018 के इलेक्शन का, आपको पता है कि बाकी तीनों सूबे जो हैं उनकी जो सूरत हाल है वो डिवाइड सी है। असल फैसला जो है वो पंजाब में ही होना है और असल इलेक्शन भी जो है वो पंजाब में होना है। तो लिहाजा पंजाब में जिस तरह का जिस मयार से और जिस रफ्तार से
جو ہے وہ پنجاب میں PMLN کی گورنمنٹ جو ہے وہ کام کر رہی ہے، تو میرا یہ خیال ہے کہ اس کو اگر ڈسٹرب نہ کیا جائے تو یہ زیادہ بہتر ہے۔ میاں شہباز شریف صاحب کی ذاتی خواہش کیا ہے؟ کیا وہ چاہتے ہیں کہ جو پروجیکٹس اس وقت پنجاب میں چل رہے ہیں انہیں وہ مکمل کریں اور اس کے بعد انہی کی بنیاد پر، جیسے کہ اگر 2013 کے الیکشن کی بات کی جائے، میٹرو مکمل ہوئی، دیگر منصوبے مکمل ہوئے، اس کے بعد یہی خیال کیا جاتا تھا کہ ان کی بنیاد پر اور شہباز شریف صاحب کی پرفارمنس کی بنیاد پر ہی آپ لوگوں کو ووٹ ملے، کیا وہ خود ذاتی طور پر بھی یہی چاہتے ہیں کہ تمام پروجیکٹس مکمل کرنے کے بعد 2018 کے الیکشن میں وہ نیشنل اسمبلی میں آئیں؟ دیکھیں، ویسے تو پارٹی کی جو خواہش ہے یا پارٹی کا جو اس وقت یعنی ایک پرجوش ایک یعنی ایکسیپٹڈ جو ایک آرگومنٹ ہے یا خواہش ہے، وہ تو یہی ہے کہ 2018 کے الیکشن میں پارٹی جو ہے وہ اوور ویلمنگ میجورٹی کے ساتھ آئے، اور یہ جو فیصلہ ہوا ہے نااہلی کا، اس کے اوپر وہ الیکشن ریفرینڈم ثابت ہو، وہ اس کو رد کرے اور میاں نواز شریف ہی جو ہے وہ واپس آئیں۔ اس کے لیے اگر کوئی امینڈمنٹ کرنی پڑتی ہے تو جب عوامی فیصلہ جو ہے وہ ان کے حق میں ہوگا تو اس کو کیا جائے، لیکن اگر ایسی صورت کے لیے جو ہے وہ پہلے میاں شہباز شریف صاحب کو آنا پڑتا ہے تو بالکل وہ آنے کو اس وقت بھی تیار ہوں گے، اب بھی تیار ہوں گے۔ باقی جہاں تک ان کی ذاتی خواہش ہے تو ذاتی خواہش کے طور پہ جو بات ان سے میری ہوئی ہے تو وہ تو پارٹی لیڈر یا پارٹی کے فیصلے کے خلاف یا اس میں کوئی بات پرپوز کرنا نہیں چاہتی، کیونکہ ان کا ذات کا مسئلہ ہے۔ سر ابھی آپ نے امینڈمنٹ کا ذکر کیا ہے، تو کیا 62-63 کا خاتمہ، جیسے کہ انتخابی اصلاحاتی کمیٹی کے اجلاس میں بھی یہ بات زیر غور آئی تھی، کیا یہ خاتمہ بھی ہو سکتا ہے مستقبل میں؟ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اس کو ختم کر دیا جائے ان شکوں کو؟ اس کا خاتمہ تو اب جو ہے وہ نوشتہ دیوار ہے۔ کیا آپ کا دل نہیں کرتا کہ وزارت قانون کے بجائے وزارت اعلیٰ کا بھی آپ عہدہ سنبھالیں؟ کیونکہ آپ کا بھی نام مجتبیٰ شجاع الرحمان صاحب یا حمزہ شہباز صاحب کے علاوہ آپ کا نام بھی لیا جا رہا ہے کہ اگر شہباز شریف صاحب آتے ہیں وفاق میں تو وزارت اعلیٰ کے منصب پر آپ بھی ہو سکتے ہیں۔ آپ کا دل نہیں چاہتا کیا؟ دیکھیں، یہ پارٹی کے اندر جب آپ کام کر رہے ہوتے ہیں تو یہ ایک ٹیم ورک ہوتا ہے، اور مجھے تو اس وقت بھی کبھی یہ محسوس نہیں ہوا کہ اپنا چیف منسٹر جو ہے وہ میاں شہباز شریف صاحب ہیں، بلکہ ہمیشہ جو ہے وہ ان کے ساتھ جب بھی بیٹھ کے ان معاملات کے اوپر بات ہوتی ہے تو ہم زیادہ بہتر انداز سے جو ہے وہ زیادہ فورسفلی اپنی رائے کا جو ہے وہ اظہار کرتے ہیں۔ تو یہ ایک ٹیم ورک ہوتا ہے، اس میں میں سمجھتا ہوں کہ اجتماعی مفاد کو، پارٹی کے مفاد کو جو ہے وہ دیکھنا چاہیے۔ ویسے ذرا بتائی دیجیے کہ ٹیم لیڈر کے طور پر یعنی وزیر اعلیٰ کے طور پر نام کس کے زیر غور ہیں؟ یہ جو نام چلائے جا رہے ہیں نا بشمول میرے، یہ محض تک بندی ہے، کوئی ایسی میٹنگ نہیں ہوئی، کوئی ایسا مشاورت نہیں ہوئی۔ ابھی جو چیز جو ہے وہ 10-12 دن دور ہے تو اس کا کبھی پولیٹیکل پارٹیز میں ایسے ہوا ہے کہ پہلے ہی آپ فیصلہ کر کے جو ہے اس کو اناؤنس کر دیں۔ اچھا، یہ بھی اطلاعات ہیں رانا صاحب کہ 300 سے زائد ممبران جو کہ حمزہ شہباز شریف صاحب کو وزیر اعلیٰ پنجاب دیکھنا چاہتے ہیں، اس خبر کی تصدیق یا تردید کریں گے آپ؟ اور اگر بنتے ہیں وہ وزیر اعلیٰ تو کیا آپ کمفرٹیبل ہوں گے ان کے وزیر اعلیٰ ہوتے ہوئے کام کرنے میں؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ بالکل غلط اور لغو بات ہے۔ 300 نہیں 315 MP جو ہیں وہ اس فیصلے کے ساتھ ہیں جو فیصلہ جو ہے وہ میاں نواز شریف ایک پارٹی لیڈر کے طور پہ کریں گے، اور ان 315 میں سے 10 قدم آگے جو ہے وہ حمزہ شہباز شریف صاحب ہیں، اور وہ بھی اسی فیصلے کو جو ہے وہ فالو کریں گے۔ جہاں تک کمفرٹیبل کا تعلق ہے تو یہاں پہ حمزہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ پچھلے 3 سال سے بلکہ 4 سال سے بڑا ایکٹیولی جو ہے وہ پنجاب میں، اور خاص طور پہ یہ جو بلدیاتی الیکشن ہوا اس میں ہم نے اکٹھے کام کیا، اور ہمارے درمیان جو ہے وہ مکمل کمفرٹیبلٹی بھی اور پورا اعتماد ہے۔ آخری سوال کرنا چاہوں گا، طاہر القادری صاحب وطن واپس آ رہے ہیں اور اطلاعات یہ ہیں، خبریں یہ گرم ہیں کہ وہ جسٹس باقر جو کمیشن رپورٹ ہے اس کو کھلوانے کا مطالبہ، اور اس کی صورت میں آپ کا نام بھی آ رہا ہے کہ زد میں آ سکتے ہیں اور شہباز شریف صاحب بھی، اور مطلب مشکلات بڑھ سکتی ہیں آپ لوگوں کے لیے۔ کیا دیکھ رہے ہیں کہ چیلنجز میں اضافہ ہوگا؟ نہیں، بات یہ ہے کہ اب کوئی آدمی جو ہے وہ بغیر کسی بات کو سمجھے، بغیر قانون کو سمجھے جو ہے وہ بات کرتا جائے۔ معاملہ یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ رپورٹ جو ہے وہ پبلک جو ہے وہ اس طرح سے ہو چکی ہے کہ اس کی کاپیاں جو ہیں وہ اسی وقت 10 اگست 2014 کو جو ہے وہ تمام چینلز کے جو ہے وہ ٹیبلز پہ پڑی تھی، ساری وہ ڈسکس بھی ہوئی، ہم نے اس کا جواب بھی دیا۔
معاملہ یہ ہے کہ وہ رپورٹ جو ہے وہ محض ایک انکوائری رپورٹ ہے، اس کا اس کیس کی انویسٹیگیشن سے، ٹرائل سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ رانا ثناء اللہ صاحب بہت شکریہ ناظرین، آپ نے گفتگو سنی رانا ثناء اللہ صاحب کی، اور وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ جو بھی فیصلہ ہوگا شہباز شریف صاحب کے وفاق میں آنے یا پنجاب میں رہنے کے حوالے سے وہ پارٹی قیادت کا ہوگا، اور اس کو سارے ہی مانیں گے۔ دیکھتے ہیں آنے والا وقت کیا رنگ دکھاتا ہے اور کیا واقعی N120 سے الیکشن لڑ کر شہباز شریف صاحب وفاق میں آتے ہیں، وزیر اعظم بنتے ہیں، یا پھر شاہد خاقان عباسی 45 دن کی بجائے 10 مہینے تک وزیر اعظم رہتے ہیں۔ آنے والا وقت بتائے گا۔ ذیشان ملک کو پروگرام آواز سے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔